अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ युसरा शाहिद और आप देख रहे हैं मशरिक डिजिटल का न्यूज़ बुलेटिन। और मैं हूं मोहम्मद शेवैस। हम अपने न्यूज़ बुलेटिन में शामिल करेंगे लाहौर समेत पाकिस्तान भर से खबरें और रिपोर्ट्स। देखते हैं अब तक की हेडलाइंस। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी और वजीर ममलिकत तलाल चौधरी का लाहौर एयरपोर्ट का दौरा। वज़ीर आज़म के मशीर राना सनाउल्लाह की तज़ियत के लिए रजवा सादात आमद। हसन मुर्तज़ा के वालिद के लिए फातिहा खानी की। सूबाई वजीर मंशाउल्लाह भट्ट के हाथों सियालकोट में एक्सपो मेले का इफ्तिताह, स्टॉल्स का विजिट किया। वजारत दाखिला ने पंजाब भर के लिए प्रोबेशन एंड पेरोल अफसरान की तकर्री का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। वजीर आला मरियम नवाज के अहकामात पर चनाब नगर में सस्ता क्रिसमस बाजार कायम कर दिया गया। सिविल सेक्रेटेरिएट में क्रिसमस के हवाले से तकरीब मुनक्किद, चीफ सेक्रेटरी ने केक काटा। LWMC और सुथरा पंजाब के तहत सैकड़ों सैनिटरी वर्कर्स को बरतरफ कर दिया गया। वजीराबाद में मंशियात फरोश साथियों की फायरिंग से हलाक। लाहौर की 2 बहनों की पुरस्रार मौत, केसर घर में तदफीन की कोशिश रोक दी गई। अंडर 19 एशिया कप क्रिकेट की फातिहा टीम वतन वापस पहुंच गई। शहरियों ने शानदार इस्तकबाल किया। शाम 84 घराने के उस्ताद तसद्दुक अली खान की 12वीं बरसी कल मनाई जाएगी। अब बढ़ते हैं इन खबरों की तफसील की जानिब, लेकिन उससे पहले एक ब्रेक। मशरक से उभरते हुए सूरज को जरा देख। हम हैं आपकी आवाज, हम पहुंचाएंगे पाकिस्तान और दुनिया भर की हर खबर आप तक। हम करेंगे हालात हाजरा का बेखौफ तज्जिया और रखेंगे आपको आपके इर्द गिर्द की हर खबर से बाखबर। सबसे पहले मशरिक डिजिटल, जहां सहाफत सिर्फ सहाफत नहीं, एक मिशन है। आज ही मशरिक डिजिटल की टीम का हिस्सा बने। सहाफत की आज़ादी और वकार के लिए, इज्जत, शोहरत और पहचान के लिए, नुमाइंदगी के लिए अभी राब्ता करें। वेलकम बैक टू मशरिक डिजिटल बुलेटिन में शामिल करते हैं अब तक की सबसे अहम खबर। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी और वजीर ममलिकत दाखिला तलाल चौधरी ने लाहौर एयरपोर्ट का दौरा किया और बैरून ममालिक जाने वाले मुसाफिरों के इमिग्रेशन प्रोसेस का जायजा लिया। वजीर दाखिला बैरून ममालिक जाने वाले मुसाफिरों से मिले और इमिग्रेशन के अमल के बारे में दरियाफ्त किया। मोहसिन नकवी ने इमिग्रेशन काउंटर पर FIA एहलकार को अच्छी कारकर्दगी पर शाबाश दी और हौसला अफजाई की। एक मुसाफिर की चेकिंग में ताखीर के बायस बोर्डिंग बंद होने की शिकायत पर वजीर दाखिला ने मुतलका काम को कोई जाने वाले मुसाफिर की बोर्डिंग कराने के अहकाम दिए और इस मौके पर वजीर दाखिला ने कहा, किसी भी मुसाफिर को बिला जवाज सफर से नहीं रोका जाएगा। पेशावर भिखारी या मुकम्मल दस्तावेजात पर किसी को सफर की इजाजत नहीं दी जा सकती। उन्होंने कहा, पाकिस्तान की बदनामी का बायस बनने वालों की जगह जेल है। रीजनल डायरेक्टर FIA लाहौर अली जिया और डिप्टी डायरेक्टर एयरपोर्ट अवैस भट्टी इस मौके पर मौजूद थे। वज़ीर आज़म के मशीर राना सनाउल्लाह की रजवा सादात आमद। पीपल्स पार्टी के रहनुमा सैयद हसन मुर्तज़ा से उनके वालिद के इंतकाल पर इज़हार तज़ियत और फातिहा खानी की। चिन्योट से काशिफ सरवर की रिपोर्ट के मुताबिक राना सना ने हसन मुर्तज़ा की रिहाइशगाह पर उनसे मुलाकात की और इनके वालिद की बुलंद दर्जात के लिए दुआए मग़फ़िरत की। इस मौका पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए राना सनाउल्लाह का कहना था, बानी PTI को किसी दूसरी जेल मुंतकिल नहीं कर रहे। अगर ये उनसे सिर्फ मुलाकात करें तो हमको इनसे कोई शिकायत नहीं है। उन्होंने कहा, ये चाहते हैं कि फसाद और अफरा तफरी पैदा की जाए जिसका जेल कानून इजाज़त नहीं देता। राना सना ने कहा, खान साहब दूसरों को चोर डाकू कहते रहे, अब खुद चोर निकल आए। खान साहब को मिली गड़ियाँ तो फिर दूसरे मुल्कों से बरामद हुए। PTI की वजह से IMF प्रोग्राम में जाना पड़ा। IMF की वजह से सब्सिडी नहीं दे सकते। उन्होंने कहा, IMF प्रोग्राम खत्म होने के बाद वज़ीर आज़म साहब आवाम को रिलीफ देंगे। सूबाई वजीर मंशाउल्लाह भट्ट ने सियालकोट में एक्सपो मेले का इफ्तिताह कर दिया। एक्सपो मेले में मुख्तलिफ मसनूआत के स्टॉल्स लगाए गए हैं, जिनमें इलेक्ट्रिक बाइक्स, स्पोर्ट्स की अशिया, जोगर्स, मलबूसात, लेदर आर्टिकल्स और फूड शामिल हैं। सियालकोट से राना सलीम की रिपोर्ट के मुताबिक सूबाई वजीर मेहनत और अफरादी कुव्वत पंजाब मंशाउल्लाह भट्ट ने गवर्नमेंट इलामा इकबाल हाई स्कूल कैंट के ग्राउंड में 2 रोज़ा एक्सपो मेले में लगाए गए स्टॉल्स का विजिट किया। रुकन सूबाई असम्बली चौधरी फैसल इकराम और ख्वाजा टीपू सुल्तान भी मौजूद थे। इस मौके पर सूबाई वजीर ने कहा, हमारे नौजवान हुनरमंद, जिद्दत पसंद और मुहिब्बे वतन हैं। मुसाबकत के दौर में हर कोई कमाले फ़न और काबिलियत से जगह बना सकता है। एक्सपो मेले में नौजवानों ने स्टॉल्स लगाकर साबित किया है कि मुल्क का मुस्तकबिल हुनरमंद, बासलाहियत, जिद्दत पसंद और मुहिब्बे वतन नस्ल के हाथों में है। महकमा दाखिला ने पंजाब भर के लिए प्रोबेशन एंड पेरोल अफसरान की तकर्री का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। 21 प्रोबेशन एंड पेरोल अफसरान की तैनाती पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए अमल में लाई गई। फैसलाबाद से शबीर आज़ाद की रिपोर्ट के मुताबिक प्रोबेशन अफसरान हादसाती मुजरमान की इस्लाह के लिए खिदमात सर अंजाम देंगे। पेरोल अफसरान पेरोल पर रिहा होने वाले मुजरमान की इस्लाह और देखभाल पर मामूर होंगे। खलील रहमान को प्रोबेशन ऑफिसर लाहौर तैनात कर दिया गया।
جبکہ مانور دختر عرفان بطور پروبیشن افیسر سیالکوٹ، انوشا فیروز کو منڈی بہاؤالدین تعینات کیا گیا، مصباح پروین کو پیرول افسر راولپنڈی ڈویژن، مانور پرویز سیوال، آسیہ نور کو سیوال ڈویژن تعینات کیا گیا ہے۔ محمد نواز کو پروبیشن افیسر جیلم، سیر بطور راولپنڈی، محمد محسن محمود نروال، شہریار پاک پتن، خالد نعیم کو راولپنڈی تعینات کیا گیا ہے۔ اسی طرح رومانہ عظیم کو بطور پروبیشن افیسر راجن پور، محمد ارسلان رحیم یار خان، اکرم مصطفیٰ اٹک، ارشد علی رحیم یار خان، طلحہ حسین اٹک، زارا سجاد سرگودا، دیلا ویس دختر اشرف لاہور، رضوانہ سرفراز فیصل آباد، مریم افتخار سیوال اور طاہرہ پرویز کو ٹوبہ ٹیک سنگھ تعینات کیا گیا ہے۔ تمام افسران ابتدائی تربیت کے فوری بعد اپنی تعیناتی کے مقام پر جوائن کریں گے۔ حافظ آباد سے بلال منیر تارڑ کی ایک رپورٹ بلیٹن میں شامل کرتے ہیں، جہاں ریجنل پولیس آفیسر گجرانوالہ خرم شہزاد حیدر ورائچ نے ڈسٹرکٹ حافظ آباد کا دورہ کیا۔ عارف شہید پولیس لائنز حافظ آباد آمد پر پولیس کے چاقو چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ آر پی او نے یادگار شہداء پر حاضری دی، پھولوں کی چادر چڑھائی اور شہدائے پولیس کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ بعد ازاں آر پی او نے شہدائے پولیس کی فیملی سے ملاقات کی، انہیں درپیش مسائل دریافت کیے اور شہداء کی فیملیز میں تحائف تقسیم کیے۔ آر پی او گجرانوالہ نے علماء مشائخ، انجمن تاجران اور کرسچین کمیونٹی کے نمائندگان سے الگ الگ ملاقاتیں کی اور باہمی امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ آر پی او نے ایس ٹی پی اوز اور ایس ایچ اوز کے ساتھ کرائم میٹنگ بھی کی، جس میں ضلع بھر میں جرائم کی موجودہ صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ چنیوٹ میں پولیس اہلکاروں کی بلڈ اسکریننگ کے لیے محکمہ صحت کے اشتراک سے میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ پولیس اہلکاروں کی بلڈ اسکریننگ اور دیگر ٹیسٹوں کے لیے پولیس لائن میں میڈیکل کیمپ لگایا گیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس افیسر ڈاکٹر نوید عاطف نے ایم ایس ڈی ایچ کیو ہاسپٹل کے ہمراہ میڈیکل کیمپ کا آغاز کیا۔ ڈی پی او نے میڈیکل کیمپ کے مختلف کاؤنٹرز کا وزٹ کیا، ورکنگ کا جائزہ لیا۔ میڈیکل کیمپ میں ضلع بھر سے پولیس افسران اور جوانوں کو ہیپاٹائٹس اے، بی، سی اور ایڈز سمیت مختلف ٹیسٹ کیے گئے۔ ڈیرہ غازی خان سے مشرق ڈیجیٹل کے عمران نذیر کی رپورٹ بلیٹن میں شامل کرتے ہیں، جہاں ڈپٹی کمشنر محمد عثمان خالد نے سخی سرور کا دورہ کیا۔ پولیٹیکل اسسٹنٹ کو سلیمان امیر تیمور اور دیگر افسران ان کے ہمراہ تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے مشترکہ چیک پوسٹ کا معائنہ کیا، گاڑیوں کی چیکنگ اور سیکیورٹی کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر نے بلوچستان اور دیگر علاقوں سے آنے والی گاڑیوں کی سخت چیکنگ جاری رکھنے کا حکم دیا۔ انہوں نے ایرانی پیٹرول اور ممنوعہ اشیاء کی سمگلنگ روکنے کے لیے مؤثر میکینزم کی بھی ہدایت کی۔ محمد عثمان خالد نے بارڈر ملٹری پولیس تھانے کا بھی معائنہ کیا۔ حافظ آباد سے مزید خبریں بلیٹن میں شامل کرتے ہیں، جہاں ڈپٹی کمشنر عبدالرزاق نے اوپن ڈور پالیسی کے تحت شہریوں سے ملاقات کی اور ان کے درپیش مسائل سنے۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر عبدالرزاق نے کہا، حکومت پنجاب کی اوپن ڈور پالیسی کا مقصد عوام کی براہ راست افسران تک رسائی اور ان کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنا ہے۔ اب شہریوں کو ڈپٹی کمشنر یا کسی بھی سرکاری افیسر سے سفارش کی ضرورت نہیں۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا، عوام کے مسائل کو فوری طور پر حل کر کے انہیں ریلیف کی فراہمی کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ ڈی جی خان سے ایک اور خبر بلیٹن میں شامل کرتے ہیں، جہاں بجلی چوروں کے خلاف کارروائی مزید تیز کرنے کا فیصلہ کرتے ہوئے میپکو اور پولیس کا مشترکہ کریک ڈاؤن شروع کرنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر آفس میں بجلی چوری کے خلاف اجلاس ہوا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو عثمان منیر بخاری نے صدارت کی۔ اجلاس میں میپکو، پولیس اور دیگر محکموں کے افسران نے شرکت کی۔ اجلاس میں نادہندگان سے واجبات اور جرمانے وصول کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ تحصیل پنڈی بٹیاں کے علاقہ سکھے کی منڈی میں فوڈ سیفٹی ٹیموں نے کارروائی کے دوران ناقص گوشت سپلائی کرنے والا گروہ پکڑ لیا۔ کارروائی کے دوران 80 کلو ناقص بدبودار گوشت تلف کر کے مقدمہ درج کروایا گیا، جبکہ تحصیل والی گاڑی ضبط کر لی گئی اور گوشت سپلائی کرنے والے 3 ملزمان کو موقع پر ہی گرفتار کروا دیا گیا۔ یہاں لیتے ہیں ایک بریک، دیکھتے رہیے مشرق ڈیجیٹل۔ مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ۔ ہم ہیں آپ کی آواز، ہم پہنچائیں گے پاکستان اور دنیا بھر کی ہر خبر آپ تک، ہم کریں گے حالات حاضرہ کا بے خوف تجزیہ اور رکھیں گے آپ کو آپ کے ارد گرد کی ہر خبر سے باخبر۔ سب سے پہلے مشرق ڈیجیٹل، جہاں صحافت صرف صحافت نہیں، ایک مشن ہے۔ آج ہی مشرق ڈیجیٹل کی ٹیم کا حصہ بنے۔ صحافت کی آزادی اور وقار کے لیے، عزت، شہرت اور پہچان کے لیے، نمائندگی کے لیے ابھی رابطہ کریں۔ ویلکم بیک ٹو مشرق ڈیجیٹل نیوز بلیٹن، دیکھتے ہیں مزید خبریں۔
فوڈ سیفٹی ٹیموں کی ضلع چنیوٹ میں بھرپور کارروائیاں جاری ہیں۔ ڈپٹی ڈائریکٹر آپریشنز ڈاکٹر محمد قاسم رضا کے مطابق 48 دودھ بردار گاڑیوں سمیت 92 فوڈ سے منسلک کاروبار کی چیکنگ کی گئی۔ معروف ملک شاپ اور ملک کلیکشن سینٹر کو لیبارٹری تجزیہ رپورٹ فیل ہونے، قوانین کی سنگین خلاف ورزی پر معروف بیکری یونٹ کو بھی بھاری جرمانہ عائد کیا گیا۔ چیچا ودنی سے مشرق ڈیجیٹل کے غلام دستگیر سہو کی رپورٹ کے مطابق غازی آباد اور گرد و نواح میں ناقص اور مردہ گوشت کی کھلے عام فروخت جاری ہے۔ ذمہ دار محکمہ خاموش تماشائی بن گیا۔ چیچا ودنی، غازی آباد اور گرد و نواح میں ویٹرنری اور لائف سٹاک ڈپارٹمنٹ دیگر مقامی افسران کی مبینہ ملی بھگت سے یہ مکروہ دھندا مسلسل جاری ہے۔ باقاعدہ منتھلیاں نچلی سطح سے لے کر اعلیٰ افسران تک پہنچائی جاتی ہیں، جس کے بعد ناقص گوشت فروخت کرنے والوں کے خلاف صرف کاغذی کارروائیاں کی جاتی ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کئی بار شکایات کے باوجود کوئی مؤثر کارروائی عمل میں نہیں لائی گئی۔ کبھی کبھار نمائشی چھاپے مار کر چند کلو گوشت ضائع کر دیا جاتا ہے، مگر اصل ملزمان بچ نکلتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے احکامات پر چناب نگر میں مسیحی برادری کے لیے سستا کرسمس بازار قائم کر دیا گیا۔ بازار میں پھل، سبزیاں، آٹا، چینی سمیت بنیادی ضروریات کی تمام اشیاء رعایتی نرخوں پر دستیاب ہیں۔ ڈپٹی کمشنر عائشہ رضوان نے بتایا کہ کرسمس بازار 24 دسمبر کی شام تک فعال رہے گا۔ سیالکوٹ سے مزید خبریں بلیٹن میں شامل کرتے ہیں، جہاں کرسمس کی گرینڈ تقریب منعقد کی گئی۔ کنوینر اتحاد گروپ محمد خالد وسیم ایڈوکیٹ کی آمد پر ان کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ کرسمس تقریب سے خطاب کرتے ہوئے محمد خالد وسیم ایڈوکیٹ نے کہا، پاکستان ایک ایسا ملک ہے جہاں مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والے باہمی احترام اور بھائی چارے کے ساتھ زندگی بسر کر رہے ہیں، اور یہی ہماری قومی پہچان اور طاقت ہے۔ تقریب کے دوران کرسمس کا کیک بھی کاٹا گیا۔ صوبائی وزیر ملک اسد کھوکھر کی انجمن تاجران چونگی امر صدو کچا کماہا لاہور کے نو منتخب صدر حاجی ملک وقاص ایوان سے ملاقات، کامیابی پر مبارکباد دی۔ نشتر ٹاؤن سے محمد شاہ زیب کی رپورٹ کے مطابق صوبائی وزیر کی حاجی ملک وقاص سے ملاقات میں ملک عبدالرحمان چیئرمین، ملک مصطفیٰ ایوان اور ملک یوسف ایوان بھی موجود تھے۔ ملاقات میں تاجر برادری کے مسائل اور علاقائی امور پر گفتگو کی گئی۔ صوبائی وزیر ملک اسد کھوکھر نے کہا کہ حاجی ملک وقاص ایوان کی کامیابی تاجر برادری کے اعتماد کا ثبوت ہے۔ سول سیکریٹریٹ میں کرسمس کے حوالے سے تقریب کا انعقاد۔ چیف سیکرٹری پنجاب زید اختر زمان نے تقریب میں خصوصی شرکت کی اور مسیح برادری اور ملازمین کو کرسمس کی مبارکباد دی۔ سیکرٹری نے بشپ ڈاکٹر مجید ناز عاشق اور مسیح ملازمین کے ہمراہ کرسمس کیک بھی کاٹا۔ تقریب میں ملک کی سالمیت، ترقی و خوشحالی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ تقریب میں مختلف محکموں کے افسران اور ملازمین نے شرکت کی۔ سیوا فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام 100 معذور افراد میں مفت ویل چیئر تقسیم کرنے کی تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب میں سوشل ویلفیئر آفیسر عدنان راٹھور، صدر سیوا فاؤنڈیشن شیخ بلال جہانگیر، پروجیکٹ مینیجر مبینہ نقوی، ممبر کور کمیٹی سلور سٹار ایجوکیشن محمد عابد عظیم اور عادل گوندل سمیت دیگر معززین علاقے نے شرکت کی۔ اس موقع پر ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر سیالکوٹ شریف کھمن نے کہا کہ معذور افراد کی بحالی حکومت اور سماجی تنظیموں کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ معذور افراد کی بحالی اور انہیں معاشرے کا مفید شہری بنانا صرف حکومت کا کام نہیں، سماجی تنظیموں کو بھی اس میں اپنا حصہ ڈالنا ہوگا۔ پروجیکٹ مینیجر سیوا فاؤنڈیشن مبینہ نقوی نے شرکا تقریب کو ادارے کے دیگر فلاحی منصوبوں کی تفصیلات سے آگاہ کیا۔ تقریب کے اختتام پر مہمان خصوصی شریف گھمن نے گجرانوالہ ڈویژن کے مستحقین میں ویل چیئر تقسیم کی اور فاؤنڈیشن کی خدمات کو سراہا۔ منڈی بہاؤالدین سے مشرق ڈیجیٹل کے فیاض رسول مرزا کی رپورٹ کے مطابق تحصیل پھالیاں کے علاقہ میں ویلفیئر فاؤنڈیشن جو کالیاں کی طرف سے گورنمنٹ ہائی اسکول کے اسٹوڈنٹس میں یونیفارم تقسیم کیے گئے۔ تقریب کے مہمان خصوصی پریس کلب پاڑیاں والی کے سینئر نیب صدر محمد خالد مرزا تھے۔ چھانگا مانگا سے مشرق ڈیجیٹل کے رانا واجد علی کی رپورٹ بلیٹن میں شامل کرتے ہیں، جہاں الاحسان ویلفیئر آئی ہاسپٹل مغل پورہ لاہور کی جانب سے چھانگا مانگا ہاسپٹل میں 8ویں آئی فری کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ کیمپ میں کوالیفائڈ ڈاکٹروں کی زیر نگرانی مریضوں کی آنکھوں کا معائنہ کیا گیا، مفت ادویات فراہم کی گئیں اور لیزر شعاؤں کے ذریعے آنکھوں کے فری آپریشن کیے گئے۔ لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی اور ستھرا پنجاب کے تحت سینٹری ورکرز کی برطرفیوں اور نئی بھرتیوں پر پابندی کا سلسلہ جاری ہے۔ کرسمس کے موقع پر بھی سینکڑوں ورکرز کو نکال دیا گیا ہے اور کئی ورکرز کو مکمل تنخواہیں ادا نہیں کی گئی۔ اس صورتحال پر 28 تاریخ کو ٹاؤن ہال لاہور میں اجتماع ہوگا۔ اجتماع میں اشرف، وارث تنویر، شہد مشتاق، پاسٹر یونس ایم گل، شہزاد شفاقت، محمد طلحہ، ڈاکٹر جاوید، خرم اور ظفر سمیت دیگر نمائندگان شریک ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے فوری نوٹس لینے کی اپیل کی گئی ہے۔ سیاسی و سماجی رہنما جے سالک نے مطالبہ کیا ہے کہ برطرف ورکرز کو فوری بحال، عرصہ دراز سے کام کرنے والوں کو ریگولر اور ناجائز کٹوتیاں کی گئیں، تنخواہیں ادا کی جائیں۔ یہاں لیتے ہیں ایک بریک، دیکھتے رہیے مشرق ڈیجیٹل۔
मशरक से उभरते हुए सूरज को जरा देख। हम हैं आपकी आवाज, हम पहुंचाएंगे पाकिस्तान और दुनिया भर की हर खबर आप तक हम करेंगे हालात हाजरा का बेखौफ तज्जिया और रखेंगे आपको आपके इर्द गिर्द की हर खबर से बाखबर। सबसे पहले मशरिक डिजिटल, जहां सहाफत सिर्फ सहाफत नहीं एक मिशन है। आज ही मशरिक डिजिटल की टीम का हिस्सा बने। सहाफत की आज़ादी और वकार के लिए, इज्जत, शोहरत और पहचान के लिए, नुमाइंदगी के लिए अभी राब्ता करें। वेलकम बैक टू मशरिक डिजिटल न्यूज़ बुलेटिन में शामिल करते हैं मजीद खबरें। PP 164 की UC 252 में मुस्लिम लीग नून लेबर विंग की जानिब से नोटिफिकेशन तकसीम करने की तकरीब मुनक्किद हुई, जिसकी क़यादत सदर लेबर विंग लाहौर मलिक काशिफ खोखर ने की। मशरिक डिजिटल की रिपोर्ट के मुताबिक तकरीब से खिताब करते हुए सदर लेबर विंग लाहौर मलिक काशिफ खोखर ने कारकुनान को मुतहरिक किरदार अदा करने की हदायत की। PP 164 के ऑर्गेनाइजर व UC 248 के सदर कारी मोहम्मद अजीम, PP 164 के ऑर्गेनाइजर कारी मोहम्मद नसीर, चेयरमैन अशरफ नदीम भट्टी, सीनियर नायब सदर रशीद अहमद शाकिर, यूसुफ मिर्जा, चेयरमैन हाजी अब्दुल गफूर, UC 248 के अहदेदारान मोहम्मद सरवर भट्टी, चेयरमैन कलीम भट्टी, मलिक रहमत अली और दीगर कारकुनान ने शिरकत की। UC 252 की ऑर्गेनाइजर बाजी नरगिस सईद, सदर मिठू भाई, साद सदीकी, मुनीर कश्मीरी और अब्बास गुलजार ने इंतजामात को कामयाब बनाया। डस्का से मारूफ बाजवा की रिपोर्ट बुलेटिन में शामिल करते हैं, जहां सर्दी की शिदत में इजाफा होते ही शहर भर के मुख्तलिफ बाज़ारों में चलगोज़े, बादाम, अखरोट, काजू, खुबानी, पिस्ता की दुकानें सज गईं। मार्केट सजी दुकानों पर चलगोज़ा 8 से 12,000 रुपये किलो में फ़रोख्त हो रहा है। नमकीन पिस्ता 3800 रुपये किलो, सादा पिस्ता 4000 रुपये किलो में फ़रोख्त किया जा रहा है। इसी तरह देसी अंजीर 3600 रुपये किलो, काबली बादाम 3400 रुपये किलो, देसी अखरोट और खुबानी 1,000 रुपये किलो में फ़रोख्त हो रही है। काजू और काला मेवा भी महंगे होने की वजह से हाथ नहीं लगाने दे रहा। खुश्क मेवा जात की खरीदारी में मसरूफ़ शहरी महंगाई का शिकवा करते भी नजर आते हैं। शहरियों का कहना है कि खुश्क मेवा जात महंगा होने की वजह से वो अपने बच्चों के लिए खरीद नहीं सकते। गरीब आदमी बस खुश्क मेवे देख सकते हैं, बच्चों के लिए खरीद नहीं सकते। दूसरी तरफ दुकानदारों का कहना है कि शदीद सर्दी की लहर न आने से कारोबार में मंदा है, ऊपर से महंगाई की वजह से गाहक न होने के बराबर है। सियालकोट में होम इलेक्ट्रॉनिक्स की दूसरी ब्रांच का अगोकी में शानदार इफ्तिताह, सियासी और समाजी शख्सियात, सहाफ़ियों और मुअज़्ज़िज़ीन शहर ने बड़ी तादाद में शिरकत की। सैयद नूर हसन शाह ऑफ गुजरात और मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा उमर आबिद भट्ट ने फीता काटकर होम इलेक्ट्रॉनिक्स की नई ब्रांच का इफ्तिताह किया। तकरीब में इत्तेहाद प्रेस क्लब सियालकोट के सदर मोहम्मद शहबाज बाजवा, नायब सदर राना मोहम्मद सलीम अख्तर, सीनियर सहाफ़ी जमील चौधरी, मेहर अली, राना अकरम एहसान समेत मुख्तलिफ मुकातिबे फ़िक्र की नामवर शख्सियात मौजूद थीं। इस मौके पर होम इलेक्ट्रॉनिक्स के मालिक, सीनियर नायब सदर इलेक्ट्रॉनिक्स वेलफेयर एसोसिएशन मलिक राहत अली ऐवान ने मोअज़्ज़िज़ मेहमानों का पुरतपाक इस्तकबाल किया, गुलदस्ते पेश किए और फूलों के हार पहनाए। वज़ीराबाद से मशरिक डिजिटल के शेख मोहम्मद अली की रिपोर्ट के मुताबिक थाना सदर वज़ीराबाद के इलाका में बिला इश्तियाल फायरिंग करके एक शहरी को कत्ल और 3 अफराद को शदीद जख्मी करने वाला रिकॉर्ड याफ्ता मंशियात फरोश अपने ही साथियों की फायरिंग से हलाक हो गया। पुलिस के मुताबिक हलाक मुल्ज़िम की शनाख्त मोहसिन रज़ा के नाम से हुई, जो कत्ल, इक़दाम कत्ल और मंशियात फरोशी के मुतअद्दिद मुकदमात में मतलूब था। वाक़या के दौरान मुल्ज़िम के 3 साथी अंधेरे का फ़ायदा उठाते हुए मौके से फ़रार हो गए। CPO गुजरावाला डॉक्टर सरदार गयास उल खान ने SP सदर से तफसीली रिपोर्ट तलब कर ली है। हकानिया रोड चिन्योट के करीब कार बेकाबू होकर झंग ब्रांच नहर में जा गिरी। एक शख्स को बाहर निकाल लिया गया, ड्राइवर की तलाश जारी है। रेस्क्यू 1122 के मुताबिक हादसा धुंध के बाइस पेश आया। नहर में गिरने वाली कार ड्राइवर की शनाख्त जैन वल्द जमील 22 साला सकना लाहौर के नाम से हुई, जिसकी तलाश के लिए रेस्क्यू 1122 का सर्च ऑपरेशन जारी है। कसूर के इलाके राजा जंग से 5 साला मासूम बच्चे की डेड बॉडी मिलने का मामला DPO कसूर मोहम्मद ईसा खान मुद्दई मुकदमे के घर पहुंच गए। वालिद और अहले इलाका से मुलाकात की। मशरिक डिजिटल के आमिर सवेल की रिपोर्ट के मुताबिक DPO ने अहले खाना से इज़हार तज़ियत की और जल्द इंसाफ की फराहमी को यकीनी बनाने की यकीन दहानी करवाई। DPO कसूर ने जय वकुआ का दौरा भी किया। थाना सदर के इलाके केसर घर में 2 सगी बहनों की पुरस्रार मौत। 22 साला किरण और 20 साला मरियम को लाहौर से कसूर मुर्दा हालत में लाया गया। दोनों बहनों को केसर घर कब्रिस्तान में दफनाने के लिए लाया गया। SP कसूर ने दोनों खवातीन की तदफीन रोक दी। SP कसूर का कहना है कि दोनों बहनें लाहौर के इलाके जोड़ा पुल की रिहायशी थी। लाहौर से लाकर कसूर में तदफीन करना मामले को मशकूक बनाता है।
پوسٹ مارٹم کے بعد حقائق کا پتہ چلے گا۔ انہوں نے بتایا کہ فوری طور پر تدفین روک کر دونوں کی لاشیں ڈسٹرکٹ اسپتال بابا بلے شاہ منتقل کر دی گئی ہیں۔ پولیس ترجمان کے مطابق لڑکیوں کے والد سمیت 4 افراد کو پولیس تحویل میں لے کر تفتیش شروع کر دی گئی ہے۔ نوکھا سے مشرق ڈیجیٹل کے ابو بکر کی رپورٹ بلیٹن میں شامل کرتے ہیں، جہاں شارٹ سرکٹ کے باعث گھر میں اچانک آگ بھڑک اٹھی، جس کے نتیجے میں قیمتی سامان جل کر راکھ ہو گیا۔ متاثرہ شہری محمد عامر نے بتایا کہ آگ لگنے کی اطلاع فوری طور پر ریسکیو اداروں کو دی گئی، تاہم ریسکیو ٹیمیں بر وقت موقع پر نہ پہنچ سکیں، جس کی وجہ سے آگ نے شدت اختیار کر لی اور نقصان کئی گنا بڑھ گیا۔ مامو کانجن سے حافظ محسن کی رپورٹ کے مطابق 3 ڈاکوؤں نے ٹریکٹر ٹرالیوں کے ڈرائیوروں سے نقدی، موبائل فون اور ضروری کاغذات چھین لیے۔ کمالیہ روڈ پر 3 نامعلوم موٹر سائیکل سوار ڈاکو گنے سے لدی 4 ٹریکٹر ٹرالیوں کے ڈرائیوروں کو یرغمال بنا کر نقدی 60,000 روپے، موبائل فون اور شوگر مل کے پرمٹ چھین کر فرار ہو گئے۔ مقامی پولیس نے موقع پر پہنچ کر کارروائی کا آغاز کر دیا۔ پولیس تھانہ مامو کانجن نے منشیات فروش رنگے ہاتھوں دھر لیا، لاکھوں روپے مالیت کی چرس برآمد کر کے مقدمہ درج کر دیا۔ ظفر چوک روڈ 490 گاف بے کے قریب پولیس نے مشکوک شخص کو روکا، جس سے 1 کلو 410 گرام چرس برآمد کر کے مقدمہ درج کر دیا۔ ملزم محمد اختر ولد محمد بشیر سکنہ 483 گاف بے کو گرفتار کر کے پابند سلاسل کر دیا گیا۔ انڈر 19 ایشیا کرکٹ کے فائنل میں بھارت کو عبرتناک شکست دینے کے بعد پاکستانی شاہین ایشیا کپ لے کر وطن واپس پہنچ گئے۔ اسلام آباد ایئرپورٹ پر انڈر 19 کرکٹ ٹیم کا شاندار استقبال کیا گیا۔ شہریوں کی بڑی تعداد رات گئے کھلاڑیوں کا استقبال کرنے ایئرپورٹ پہنچی۔ فاتح کھلاڑیوں پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئیں، پھولوں کے ہار پہنائے گئے اور گلدستے پیش کیے گئے۔ شہریوں نے ڈھول کی تاپ پر رقص کیا اور بھنگڑے ڈالے۔ ایئرپورٹ کے باہر آتش بازی کا بھی مظاہرہ کیا گیا۔ کھلاڑیوں کے شاندار استقبال کے دوران فضا پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ پی سی بی کے چیف آپریٹنگ آفیسر سمیر احمد، ڈائریکٹر ہائی پرفارمنس عاقب جاوید اور دیگر پی سی بی حکام کھلاڑیوں کے استقبال کے لیے موجود تھے۔ ایئرپورٹ سے تمام کھلاڑیوں کو وی آئی پی پروٹوکول میں مقامی ہوٹل پہنچایا گیا۔ شام 84 گھرانے کے معروف گائک، کمپوزر، میوزک کنسلٹنٹ، ریڈیو پاکستان، پاکستان ٹیلی ویژن اور فلموں کے گلوکار و موسیقار استاد تصدق علی خان کی 12ویں برسی کل منگل 23 دسمبر کو منائی جائے گی۔ دعائیہ تقریب ان کے صاحبزادوں استاد سعادت علی خان اور ثروت علی خان کی رہائش گاہ واقع بستامی روڈ سمن آباد میں ہوگی۔ استاد تصدق علی خان کا شمار پاکستان کے معروف میوزک کمپوزرز میں ہوتا ہے۔ متعدد ملی نغموں اور شعرۂ آفاق گیتوں گوریے میں جانا پردیس، تانگاں والے نین کدو سکھ نال سون گے، جاوے پردیسیا سمیت درجنوں ناقابل فراموش دنوں کے خالق استاد تصدق علی خان نے پرویز مہدی، ریشمہ سمیت کئی گلوکاروں کو متعارف کروایا۔ استاد تصدق علی خان کی کمپوز کردہ دھنیں آج بھی شائقین موسیقی کے دلوں پر راج کرتی ہیں۔ آپ 23 دسمبر 2013 کو دنیا سے رخصت ہوئے، لیکن ان کا فن آج بھی زندہ ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے مشرق ڈیجیٹل۔